صوبائی وزیر فیاض چوہان نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ نواز شریف کے ذمے پاکستانیوں کے اربوں روپے واجب الادا ہیں۔ میں اس موقع پر ہاتھ جوڑ کر شہباز شریف صاحب سے اور ان کے مالک جو ڈاکٹر عدنان ہے ان سے گزارش کروں گا کہ خدا کا واسطہ ہے، نواز شریف صاحب کو خلیفے کی خطائیوں اور کیمے کے نان بھائیوں ان سے بچا کے رکھیے گا، کیونکہ ان کی بسیار خوری اور ان کی یہ جو آتے ہیں یہ بنیادی طور پر ان کے لیے نقصان دہ ہیں۔